इंसानी माशरों के अंदर एक सदियों से एक नॉर्मल प्रैक्टिस है कि जब भी कोई शख्स अपना माफिया ज़मीर बयान करना चाहता है, जब भी कोई शख्स किसी खास नुक्ता नज़र पर बात करना चाहता है, जब भी कोई शख्स किसी खास सिचुएशन में या किसी खास नज़रिए पर या किसी खास शख्सियत पर या किसी भी सिचुएशन पर बात करना चाहता है, तो वो मुख्तलिफ टूल्स का सहारा लेता है। मसलन बाज़ औक़ात वो किसी कहावत का सहारा लेता है, बाज़ औक़ात वो किसी ज़रबुल मिसल का सहारा लेता है, बाज़ औक़ात वो किसी मज़ाक का सहारा लेता है। तो यानी अपना माफिया ज़मीर बयान करने के लिए ये एक नॉर्मल कॉमन प्रैक्टिस है कि इंसान किसी न किसी चीज़ का सहारा लेता है। आज हम भी कोशिश करते हैं कि एक खास सिचुएशन, पॉलिटिकल सिचुएशन जो इस वक्त पाकिस्तान में उभर कर सामने आई है, उसमें कुछ ऐसी शख्सियत जो कि मेन स्ट्रीम पार्टियों से तल्लुक़ तो नहीं रखते, लेकिन उसके बावजूद वो उनका एग्रेशन, उनका एक्टिव होना, उनकी पॉलिटिकली हर जलसे और हर प्रेस कॉन्फ्रेंस के मौके पर मौजूद होना, और ताकि उनको जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रोजेक्शन मिले और ताकि मुस्तकबिल में उनको मेन स्ट्रीम पार्टीज़ के अंदर या उनके लेवल पर ही कंसिडर किया जाए। यानी आप ये समझें कि वो अभी इनिशियल फेज पर हैं और मेहनत कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि वो उनको भी मेन स्ट्रीम पार्टीज़ के जो दर्जा है उस तक पहुंचने के लिए उनको जो है वो एक अपनी इस ड्यू जो प्रोसेस है उससे गुजर कर मरहले तय करके कोशिश कर रहे हैं कि उस तक पहुंचा जा सके। तो उस हवाले से हम सबसे पहले तो एक छोटा सा ह्यूमर, एक मज़ा, एक लतीफ़ा आपको सुनाते हैं ताकि हम जिस नुक्ता नज़र पे या जिस शख्सियत के हवाले से बात करना चाहते हैं आपको वो नुक्ता नज़र या वो बात समझने में आसानी हो। कहते हैं कि एक शख्स था जिसने सदका देने का जब इरादा किया तो उसने दोस्तों से मशवरा किया कि क्या सदका दूं, पैसे दे दूं, किसी को जॉब पे रखवा दूं, क्या या किसी और एंगल से किसी की कोई मदद की जाए। तो मुख्तलिफ लोगों ने, किसी ने कहा लंगर पका के बांटते गरीबों में, किसी ने कहा पैसे दे दें, किसी ने कहा किसी को जहेज बना के दे दें, किसी ने कहा किसी बच्चे की एजुकेशन का खर्च उठा लें। एक शख्स ने कहा जी सबसे एहसन सदका ये है कि आप, बेहतर है कि आप कोई जानवर या मुर्गी ज़िबा करें जिसका खून निकले, ये बड़ा एहसन जो है वो सदका तस्वर किया जाता है फिक्री तौर पर। उनको ये बात जो है वो बड़ी उनके दिल को लगी, लिहाजा उन्होंने कहा क्यों ना, जब सदके में एहसन सदका एक बड़े दीनदार शख्सियत ने मुझे बताया तो मैं बेहतर है कि ऐसा ही एक सदका जो है उसका इंतखाब करता हूँ। लिहाजा वो उन्होंने इंतखाब किया कि वो एक बकरा ज़िबा करते हैं और इस काम के लिए वो बकरा मंडी चले गए और वहां जब पहुंचे तो उन्होंने जब प्राइसेस पता की तो देखा तो प्राइसेस तो आसमान तक बातें कर रही हैं। लिहाजा वो बड़े परेशान हुए। उनके साथ वो जो शख्स मुशीर था, जो मशवरा देने वाला था, वो मुशावर था, वो साथ गया हुआ था। उसने वहां दोबारा मशवरा दिया कि बेहतर है आप ऐसे करें कि आप देखें मंडी में आपने अक्सर देखा होगा कि बाज़ औक़ात पूरे का पूरा रेवड़ लोग लेके आए होते हैं जिनमें छोटे छोटे बच्चे भी होते हैं बकरियों के, और कुछ लोग ज़ाहिर कारोबार की नीयत से या जो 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 लोग जो है वो अपना मवेशी पालते हैं उस नीयत से वो पूरे का पूरा रेवड़ ले जाते हैं। तो उस दौरान उसने कहा कि ये जो छोटा सा एक बच्चा ले लें, तो आप ऐसा करें कि आपकी तरफ से तो ये सदका आपकी कम खर्च में, कम पैसों में आपको जो है वो ये मिल भी जाएगा बकरी का बच्चा, और आप इसको जाकर मस्जिद के मौलाना साहब को दे दें और उनसे कहें कि जी ये जब सदके के काबिल हो जाए, इसकी जो फिक्री तौर पर जो शराइत है वो पूरी हो जाए, तो वो फिर आप उसको सदका कर दें। तब तक आप जो है, ज़ाहिर है मौलाना साहब जो है वो फिक्री अहकामात जानते होंगे और यकीनन जो है वो आप उनको जब देंगे साथ ताकीद भी कर देंगे तो वो उसको उससे पहले ज़िबा नहीं करें जब तक उसका जो है वो अपना सदके के काबिल ना हो जाए। लिहाजा उनको बड़ी पसंद आई बात और वो ले गए उस बकरी का बच्चे को और फौरी तौर पर उन्होंने उसको गाड़ी में डाला और डालकर मल्ले की मस्जिद के जो मौलाना साहब हैं उनको जाके दिया और उनको ताकीद की कि ये छोटा बच्चा है जो है वो मैं लाया हूँ सदके के लिए, तो मेरी ख्वाहिश है कि आप जो है वो इसको मेरी तरफ से सदका जो है वो मैंने दिया है तो आप कबूल फरमाएं, और जो आपके मस्जिद के जो बच्चे हैं तो ये जरा जब इस काबिल हो जाए कि जब इसका सदका दिया जा सके तो आप इसको ज़िबा करके इन बच्चों को वो खिला दें। अब जब मौलाना साहब ने वो सदका का जो बच्चा था उसको कबूल कर लिया, लेकिन अब हुआ ये कि वो जो मस्जिद के बच्चे थे उसमें जो फिक्री है, मौलाना साहब ने उन बच्चों को, क्योंकि फिक्री अहकामात या फिक्री जो उनके मसाइल थे वो बताए हुए थे कि ये जो अपना जो बकरा है इसको जो है वो जब सदका किया जाता है तो उसके जो है वो एक दांत निकलने वो जरूरी है कि इनके बच्चे जो बकरी का बच्चा है इसके दांत होने चाहिए। तो वो जब बच्चों, क्योंकि छोटे बच्चे थे तो वो ऐसे करते बच्चे के रोजाना की बुनियाद पर जब सुबह उठते तो वो बच्चे जब उसको चारा डालने के लिए या उसको घास डालने के लिए बकरे के पास जाते तो कोई ना कोई बच्चा जो है वो उसका मुंह खोल के उसके दांत चेक करता। अब वो रोजाना की बुनियाद पर बाज़ औक़ात बच्चे, जिसने सुबह चेक किया, फिर दिन में कोई आता दूसरा बच्चा चेक कर लेता है, जिसने सुबह नहीं चेक किया था कोई शाम को चेक कर लेता। इस तरह मुसलसल जो है वो कुछ दिन जब उस बकरी के बच्चे को वो मस्जिद के तालिब इल्म उसके दांत चेक करने के लिए उसका मुंह खोलते, तो क्योंकि वो प्रैक्टिस कुछ दिन मुसलसल जारी रही बच्चों की, तो फिर वो जो बकरी का बच्चा था वो इतना आदी हो गया कि जब दूर से ही टोपी पहने हुए किसी बच्चों को देखता तो वो फौरी तौर पर, इससे पहले कि वो आता और उसके मुंह को पकड़ के जबरदस्ती उसका मुंह खोलता, वो पहले ही मुंह खोल देता। यानी वो बकरी का बच्चा देखते ही उसे पता था कि ये अब आएगा और मेरा मुंह खोलेगा और मेरे दांत चेक करेगा, तो वो आने से पहले ही उसका मुंह खोल देता ताकि भाई मुझे जबरदस्ती ना करनी पड़े उस बच्चे को और वो मेरे दांत भी चेक कर ले आए कि नहीं आए। अब इस जो एक ह्यूमर है, एक मजा है, एक लतीफा है, इसका सहारा हमने
جس تناظر میں لیا وہ تناظر میں آج کے پولیٹیکل سچویشن کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس وقت بڑی گرما گرمی ہے پولیٹیکل سینیریو کے اندر، پولیٹیکل لینڈسکیپ میں، پولیٹیکل سچویشن میں، جس میں مین اسٹریم پارٹیز تو ہیں ہی ہیں، لوگ ان کو سنتے بھی ہیں، دیکھتے بھی ہیں، لیکن کچھ ایسی پارٹیز جن کا بظاہر بہت جو ہے وہ کوئی ایسا نہ کوئی مین اسٹریم پارٹی کے اندر کوئی بڑا نام ہے، نہ ان کے کوئی عہدیدار ہیں، نہ ان کا کوئی بڑی لوگ انتخاب جیت کے آئے ہیں، بس ایک برائے نام پارٹی ہے، اور وہ انہوں نے آپس میں بندر بانٹ کر کے لوگوں نے اپنی، ہم ایک مذہبی پارٹی کی بات کر رہے ہیں، تو وہ اس مذہبی پارٹی کی بالخصوص پاکستان کے اندر جو مذہبی پارٹیاں ہیں تمام مکاتب فکر کی، اور ہم جس مخصوص پارٹی کی بات کریں وہ مکتبہ تشیع سے تعلق رکھتی ہے، اور اس کے لیڈر کے حوالے سے ایک اس جو ہم نے ابھی آپ کو ایک چھوٹا سا لطیفہ سنایا، اس تناظر میں اگر آپ تھوڑا سا غور فرمائیں تو وہ مذہبی شخصیت جب بھی کوئی پریس کانفرنس ہوتی ہے، جب بھی کوئی جلسہ ہوتا ہے، حتیٰ کہ گزرتے ہوئے کوئی صحافی ان کو مل جائے، جیسے کہ آپ حضرت ذہن میں رکھیے گا کہ وہ جیسے وہ گزرتے ہوئے کوئی بچہ ٹوپی والا دور سے اس بکرے کو نظر آتا تو وہ بکرا فوراً منہ کھول دیتا، کیونکہ چند دن ان بچوں نے اس کے ساتھ پریکٹس کی اور اس کے دانت گننے کی کوشش کی کہ اس کو کب ذبح کیا جائے گا، تو وہ پہلے ہی منہ کھول دیتا۔ تو اسی طرح وہ اکثر کوئی بھی صحافی جب یوں ہی پاس سے گزرتے ہیں تو کیونکہ وہ اس مولانا صاحب کی کوشش ہے کہ میں مین اسٹریم میڈیا کے اندر یا مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز کے اندر یا پبلک کے اندر میری پروجیکشن ہو، تو وہ جو ہی پہلے تو انہوں نے پریس کانفرنس میں یا کچھ ایسی جلسوں کے اندر عمران خان کی پارٹی سے ان کی زیادہ ایسوسیشن اور ایفیلیشن ہے، انہوں نے سٹارٹ میں ایک آدھ دفعہ تقریر کی اور جس میں بڑے جذبات اور بہت ہی جوشیلے انداز میں انہوں نے کہا کہ جی ہم مجھے عمران خان کی خاطر خون کے آخری قطرے تک ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں، ہمیں جان بھی دینی پڑی تو کھڑے رہیں گے۔ پھر انہوں نے وہ، اب لوگوں نے سمجھا شاید ان کے جذباتی پن میں اچانک ان کے منہ سے یہ بات نکل گئی ہے اور ممکن ہے یہ رجوع کریں گے، کیونکہ ایک مذہبی شخصیت، ایک ایسی شخصیت جس کا جو ایک دینی شناخت کی عامل شخصیت ہے، جو مذہب کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، پورے مکتب کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، جو اہل بیت علیہ السلام سے منسوب ہے، وہ ایک لبرل شخصیت کے حوالے سے اس حد تک جان کے نذرانے اور جان کے خون کے آخری قطرے تک کھڑے ہونے کی قسمیں کھا رہے ہیں۔ اس کی شرعی طور پر بہت زیادہ مذمت کی گئی ہے، یعنی شرعن یہ ایک بہت کبھی فعل ہے، جبکہ اگر یہ کہا جائے، اگر محتاط اندازی کے مطابق شرعن یہ فعل حرام ہے کہ ایک مذہبی شخصیت، ایک لبرل شخصیت کے اندر جس کے بارے میں ببانگے دو لوگوں کو پتہ ہے سب کچھ ان کے بارے میں، اس شخصیت کے ساتھ خون کے آخری قطرے تک کھڑا ہونے کے بارے میں بات کریں، شرعن تمام دیندار لوگ جانتے ہیں کہ ان کے اس جذبات کی، ان کی اس گفتگو کی کیا شرعی حیثیت ہے، بہت سخت۔ جیسے کہ ہم نے کہا اگر محتاط اندازے میں بات کی جائے تو یہ فعل حرام کا جو ہے وہ زمرے میں جو ہے وہ تصور کنسیڈر کیا جاتا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ نہ رکے جلسے میں، دوسرے جلسے میں، پریس کانفرنس میں۔ اب عالم یہ ہے کہ ان جیسے کہ ابھی ہم نے تذکرہ کیا اس نے ایک لطیفے کا، کیونکہ یہ ہم نے جیسے کہ ہم نے بتایا کہ یہ جو مزاح ہے، یہ ضرب المثل ہے، اس کا سہارا لیا جاتا ہے، یہ ایک کامن پریکٹس ہے، ہم اس میں کوئی ان کی جو ہے وہ کسی قسم کی توہین کا پہلو نہیں ہے، بلکہ اس تناظر میں ہم بات کرنا چاہتے ہیں کہ اب ان کے پاس سے جو ہی کوئی صحافی گزرتا ہے، وہ دور سے کسی صحافی کو آتا ہوا دیکھتے ہیں، تنہا بھی کھڑے ہوں تو فوراً یہ جو ہے وہ اونچا اونچا یہ نعرے لگانے شروع کرتے ہیں، میں خون کے آخری قطرے تک عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں، مجھے جان بھی دینی پڑی تو ہم کریں گے۔ یعنی ان سے کوئی بات کرے یا نہ کرے، یا صحافی کو سوال کر دے، یہ بھی پوچھ لے کہ آغا صاحب آپ کا کیا حال ہے، آپ کے مزاج کیسے ہیں، تو وہ تب بھی فوری طور پر، یعنی وہ دور سے صحافی کو آتا دیکھتے ہی اپنے جذبات کا اظہار کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ ہم خون کے آخری قطرے تک کھڑے ہیں، ہم عمران خان کی خاطر جان قربان کر دیں گے، ہم یہ ظلم و ستم، وہ تنہا شخص جس نے جو ہے وہ پوری امت مسلمہ کا جو ہے وہ نمائندہ بن کے ابھرا، وہ شخص جس نے عوام کی خاطر یہ کچھ کیا، ہم تو اس کے لیے اپنی جان تک کا نذرانہ پیش کیا، یعنی مسلسل وہ ایک ہی راگ الاپ رہے ہیں۔ اب کیا انسان تصور کرے کہ ایک ایسا شخص جس نے اپنی زندگی کے 20-25 سال دین کی اور شریعت کے احکامات اور مسائل کی ارکریزی کی، لیکن آخر کار عملاً اگر دیکھا جائے، جیسے کہ ہم نے پچھلے ایک ویلاگ میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنایا تھا، آج اس تناظر میں بھی وہی فرمان بہت زبردست فٹ آتا ہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہالت کے سمندر سے علم کا ایک قطرہ بہتر ہے، اور علم کے سمندر سے عمل کا ایک قطرہ بہتر ہے۔ اب فیصلہ ہم آپ پر چھوڑتے ہیں۔ یہ مولانا صاحب جب بھی کسی دور سے کسی صحافی کو آتا دیکھتے ہیں، ان کے ہاتھ میں دیکھتے ہیں کہ کیمرہ پکڑا ہوا، ان کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ صحافی ہے، فوری طور پر اس شخص کے صدقے والے بکرے کی طرح فوری طور پر جیسے وہ منہ کھول دیتا ہے اور اس کے جی وہ میرے دانت گنے تاکہ ان کو مشکل پیش نہ آئے، تو یہ دور سے صحافی آتا دیکھتے ہیں تو فوراً کہہ دیتے ہیں کہ میں جان کا نذرانہ پیش کر دوں گا، ہم عمران خان کے ساتھ خون کے آخری قطرے تک کھڑے ہیں، ہم ہر کسی صورت میں بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے، ہمیں اگر اپنی جان بھی دینی پڑے گی تو ہم یوں کریں گے۔ اب آپ تصور کریں کہ اب فیصلہ عوام پر ہم چھوڑتے ہیں کہ اس تناظر میں آپ تصور کریں کہ وہ افراد جو کہ العلماء ورثۃ الانبیاء، یعنی علماء انبیاء کے وارث ہیں، جن کے دوش پر، جن کے کندھوں پر یہ رسپانسبلٹی تھی کہ وہ عوام کو ایوولوشن کا پروسیس طے کروائیں، عوام کو لبرلزم سیکولرزم سے نکال کے اللہ کی طرف پلٹائیں، وہ لوگ عوام کو اس دنیا داری کی زندگی سے نکال کے دینداری کی زندگی میں داخل کریں۔ وہ افراد دینی زندگی اور دین صبح شام پڑے ہوئے افراد اگر ایک لبرل شخص کی خاطر مرنے اور مارنے کی باتیں کریں گے
تو پھر آپ اس معاشرے کی ابتری، اس معاشرے کی قسم پرسی، اس معاشرے کی زبوں والی اور اس معاشرے کی تباہی اور بربادی آپ نوشتہ دیوار سمجھ لیں. آپ تصور کریں نا کہ اگر ہر شخص روڈ پر کوڑا پھینکنے والا ہی ہو اور کوئی شخص صفائی کرنے کی جس کی دوش پر ذمہ داری ہو وہ شخص بھی کوڑا پھینک رہا ہو تو اس شہر کو کون صاف کرے گا؟ وہ شخص جس کے دوش پہ لبرلزم، سیکولرزم، کیپٹلزم، کمیونزم ان کو پاش کر کے ان سے نفرت دلا کر صفائی کا بیڑا جس کے دوش پر تھا اٹھانا، وہ شخص بھی ان کے ساتھ لبرلزم، سیکولرزم، کیپٹلزم اور انہی کی ترویج میں مصروف ہے، انہی کے ساتھ جان کے نذرانے پیش کرے، خون کے آخری قطرے تک کھڑے ہونے کی قسمیں کھاتا ہوا نظر آئے. تو پھر آپ تصور کریں کہ اس معاشرے کو ایوولوشن کا پروسیس کون طے کروائے گا؟ اس معاشرے کی صفائی کون کرے گا؟ اس معاشرے کو خاک سے خدا تک کون پہنچائے گا؟ اس معاشرے، ایسے معاشرے کا خدا ہی حافظ ہے.